بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وخير ناصر ومعين صلى الله على محمد وآل الطيبين الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين من الآن إلى لقاء يوم الدين. أولي الزغو ثابت شلم ثابت غاز ذاتي الزغو چاہے رمضان چاہے شوال قمری زتون زغو ثابت چھ لم غائب سو رہبر معزز سر کا سب سے پہلے نا خود انسان کھرا تھو مکو عزت کو کریمی کی سو ثابت سو سے یا اس کو ماتو نہ رہا ہو کھرا روزہ دپا واجب ہے نیسر سے عادل میں گنگی سے گواہ تام چیز بھی تام پہنگا چاچی سو زد تھو میں دو کا تو انہا سغنی نہ ثابت چاہ سو میرے سی مانا مشہور سو یعنی مانا پورا گاؤں ما پتا تو کی دخصن جو تھون سو دوزرے مشہور چھاپ پائیں البتہ شہرات ہے کہ مفید علم ہے نا لیکن یہاں علم چھو یقین چھو جبیر اسی تیس دن گال زا چیر گال بنا خود بخود الزا شروع شچن جاوہ سنچور گال بنا غیر اسی حاکم اس حاکم اسلامی اس حکم بانا در رہبر معظم دوست پوس اس کی کچین جائے حکم بو اول محنہ انجرے دو اقصی کا ذاو ثابت چھچل